अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं आपके साथ शहर बानो आवान। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, सऊदी अरब का बड़ा ऐलान। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब की जेलों में कैद 2100 से ज्यादा पाकिस्तानियों को फौरी रिहा करने का हुक्म दे दिया। फवाद चौधरी ने अपनी ट्वीट में ये खुशखबरी सुनाई है। यहाँ बड़ा ऐलान है जो कि सऊदी अरब की जानिब से किया गया है। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब की जेलों में कैद 2100 से ज्यादा पाकिस्तानियों को फौरी रिहा करने का हुक्म दे दिया है। फवाद चौधरी ने अपनी ट्वीट में यह खुशखबरी सुनाई है। गुज़श्ता रोज हमने देखा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से यह मामला सऊदी वली अहद के सामने उठाया गया था और दरख्वास्त की गई थी कि जो मजदूर सऊदी अरब में मौजूद हैं वो उनके दिल के बहुत करीब हैं और ऐसे में तकरीबन 3000 के करीब कैदी वहाँ पर मौजूद हैं जो कि जिनकी रिहाई के लिए उन्होंने खुसूसी दरख्वास्त वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से की थी। और उसी वक्त हमने ये भी देखा कि सऊदी वली अहद की जानिब से इस दरख्वास्त पर हामी भी भरी गई थी। और ऐसे में बड़ा ऐलान सऊदी अरब की जानिब से सामने आ गया है। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब की जेल में कैद 2100 से ज्यादा पाकिस्तानियों को फौरी रिहा करने का हुक्म दे दिया है। इसी तमाम तर मामले पर बात करेंगे। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद अजीम साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, जबकि प्रोग्राम सवाल की मेज़बान अंबर शमसी भी हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले खालिद साहब, बहुत बड़ी ये पेशरफ्त है, 2100 से ज्यादा पाकिस्तानियों को फौरी रिहा कर देने का हुक्म, कितना गैर मामूली इक़दाम है ये? जी, ये 2100 अफराद नहीं, ये 2100 खानदान जो है उनको रिलीफ मिला है। इससे वो बहुत मुश्किलात में थे, तो वहाँ पे उनकी कैद होने के बाद वहाँ की जो कानून है उसके मुताबिक उनके लिए कोई बहुत आसानियां नहीं थी, बहुत मुश्किलात पेश आ रही थी। उनके पास बाज़ घर ऐसे हैं जिनके लिए कफालत का भी इस वक्त मसला दरपेश था। तो इस सूरत में ये कहा जा सकता है कि 2100 अफराद की रिहाई का जो हुक्म दे दिया गया है, उसके बाद ये तमाम के तमाम लोग जो है वो अब सुख का सांस लेंगे, वो वतन वापस आ सकेंगे और उनके जो खानदान है उनकी मैं ये समझता हूँ कि वो जो परेशानी है वो अब खत्म हो गई है। और ये रात रिक्वेस्ट की थी वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने मुख्तसर खिताब में, और उसमें उसको ऑनर करते हुए वली अहद जो है उन्होंने फौरी इक़दाम किया है और अभी उसका हुक्म उन्होंने जारी कर दिया है, जो बात हमें फवाद चौधरी साहब के ट्वीट से मालूम हुई है। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक और जेस्चर है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को मौजूदा सऊदी क़यादत जो है वो कितना वेट देती है और उनकी बात का कितना एहतराम करती है। वो अफराद जिनके लिए शायद कानून के शिकंजे से बच निकलना इतना आसान नहीं था, उनके लिए ये मामला जो है वो एक चश्मे ज़दन में कहा जा सकता है कि ये हल हो गया है। और इसका तमाम क्रेडिट जो है वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जाता है, जिन्होंने अपने अवाम के इस एक इंतहाई संगीन मसले बिल्कुल खालिद साहब, जैसा कि आप भी कह रहे हैं, इंतहाई ये पॉजिटिव जेस्चर है। और ऐसे में अंबर शमसी भी हमारे साथ मौजूद है। अंबर, इससे पहले हमने देखा कि वीज़ा फ़ी में जो कमी है वो की गई, साथ ही साथ इमिग्रेशन के हवाले से भी दरख्वास्त की गई वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से, और अब 2100 अफराद को फौरी रिहा कर देने का हुक्म सऊदी अरब की जानिब से। क्या समझती हैं इस जेस्चर को कैसा लिया जाएगा? पाकिस्तान अगर एक कदम आगे बढ़ा रहा है, सऊदीया 2 कदम आगे बढ़ा रहा है। जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, ये बहुत अहम और बहुत सिग्निफिकेंट है, इसलिए क्योंकि जो सरमायाकारी है वो अपनी जगह, लेकिन आपको मालूम है कि 26 लाख पाकिस्तानी सऊदी अरब में काम करते हैं और गुज़िश्ता कुछ 3-4 साल से उनको बहुत मुश्किलात का भी शिकार थे, इकामा के हवाले से और अपनी नौकरियों की सिक्योरिटी के हवाले से। लेकिन साथ साथ कई बार हमने ये भी बात की है कि 3000 जो कैदी हैं पाकिस्तानी सऊदी अरब में, उनको भी कितनी मुश्किलात थी, क्योंकि वहाँ अक्सर जो शिकायत आती थी, और उससे मैंने भी कई जो ऐसे ख़ानदान हैं जो मुतासर हुए थे, जिनके प्यारे सऊदी कैद में बंद थे, उनका यही कहना था कि जो मिशन है पाकिस्तान का वो मदद नहीं करता था, वकील नहीं मिलते थे और उनको बहुत मुश्किल होती थी। अब इससे ये भी जाहिर होता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान एक ज़ाती ताल्लुक भी बना रहे हैं सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ। हमने ये भी देखा कि जब अक्टूबर में इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस हुई थी, उस वक्त बहुत सारे ममालिक ने बॉयकॉट किया था, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान गए थे। हालांकि उन्होंने ये कहा था कि वो बैरून मुल्क दौरे नहीं करेंगे। फिर कल जब तकरीब हुई, जब आए सऊदी वली अहद,
خود وزیر اعظم عمران خان نے ڈرائیو کیا، اور اس دوران بھی ایسا ہی ظاہر ہو رہا تھا، اور کچھ رپورٹس جو سامنے آ رہی ہیں کہ بہت بات چیت بھی ہوئی تھی اس معاملے میں۔ اس میں خوش آئند بات یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو سب سے ونربل پاکستانی ہیں جو بیرون ملک ہوتے ہیں ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اور اگر ان کی رہائی کا بندوبست ہوتا ہے، یہ بھی ساتھ ساتھ ہمیں ضروری ہے کہ پاکستان اور پاکستان کی جو کونسلیٹ ہے اور مشنز ہیں سعودی عرب میں، وہ بھی اپنا طریقہ کار سوفسٹیکیٹڈ بنا دے، جس کے تحت جو لوگ قید ہیں یا لیبرز یا مزدور ہیں جو کام کر رہے ہیں سعودی عرب میں۔ بالکل امبر، جیسا کہ ہم نے کل بھی یہ ڈسکس کیا تھا، کافی مثبت ڈپلومیسی ہے اور ساتھ ہی ساتھ بہت ہی متحرک فارن آفس ہے جس کے ثمرات اب پاکستان کو مل رہے ہیں۔ ایسے میں سعودی صحافی خالد المینہ صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ خالد صاحب، آپ سے جاننا چاہیں گے کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے یہ سعودیہ کے اینڈ پر؟ اگر دیکھا جائے 2100 افراد ہیں جنہیں رہا کیا جائے گا، یہ کون سے افراد ہیں جنہیں رہا کیا جا رہا ہے؟ اس حوالے سے آپ ہمیں کیا بتانا چاہیں گے؟ یہ جو نیوز ہے یہ کافی پاکستانی کمیونٹی کے لیے خوشخبری ہے، یعنی اس کے معنی کہ یہ جو 2160 کو ریلیز کر رہے ہیں، ان کے پر یہاں کہتے ہیں حق عام means the public, not حق خاص. If they have any case with individual یا personal، اس میں حکومت اندر نہیں آ سکتی ہے، لیکن حق عام ہے۔ میری 20 فیصد یہ اضامہ پرابلمس ہوتے ہیں، سیلری اینڈ ویجز کے، امپلائر کے ساتھ کوئی کیس ہے، یہ معمولی مس ڈیمینر یا کرائمس ہوتے ہیں۔ اگر ہم کرائم بھی نہیں استعمال کرنا چاہتے ہیں، یعنی مس بہیویئر یا کچھ ہو، دس از اے بگ تھنگ۔ اٹ شوز MBS شہزادہ محمد بن سلمان ہیز ٹیکن دا اسٹیپ اینڈ گڈ ڈائریکشن۔ لیکن پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ پاکستانی مشنز ایز اے فرینڈ آف پاکستان، میں چاہتا ہوں کہ پاکستانی مشنز not only in Saudi Arab but all Arab countries and all countries even in America کافی ایکٹیو ہوں، اپنے نیشنلز کے رعایت کریں، ان کی مدد کریں، ہر وقت کوالیفائڈ لوگ آئیں، کیونکہ سعودی عربیہ بھی سوفسٹیکیٹڈ کنٹری ہے۔ آپ کے ایمبیسڈرز، آپ کے ڈپلومیٹ، they should be there to serve the people. They are doing a good job. اس کے معنی نہیں کہ یہ لوگ کام نہیں کر رہے ہیں، بس بالکل خالد صاحب، جیسا کہ آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ معمولی مس بیہیویئر کے عامل یہ افراد تھے جن کے معاملات تھے، اب ایسے میں سعودی عرب کی جانب سے یہ بڑا اقدام کیا گیا ہے۔ اور اسی تمام تر صورتحال میں گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ عمران اسماعیل صاحب، بے شکریہ آپ کے وقت کا۔ گزشتہ روز آپ بھی اس میٹنگ میں موجود تھے جہاں پر وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے یہ معاملہ اٹھایا گیا تھا۔ آپ اس پیش رفت کو کیسا دیکھتے ہیں اور ہم کیا توقع رکھ سکتے ہیں آنے والے دنوں میں پاکستان اور سعودی عرب کے حوالے سے جو تعلقات ہیں، مزید کتنی اچھی خبریں مل سکتی ہیں؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ بڑا گرم جوشی کا مظاہرہ کیا گیا دونوں طرف سے، اور خاص طور سے جو کراؤن پرنس تھے انہوں نے بہت ہی زیادہ گرم جوشی پاکستانی عوام اور پاکستانی حکومت کی طرف دکھائی، اور جو اظہار انہوں نے کیا ہے وزیر اعظم کی اوپر اعتماد کا، وہ ایک ناقابل بیان ہے کہ جس طرح سے انہوں نے کہا کہ جی اس حکومت کا انتظار تھا، ایسے شخص کا انتظار تھا کہ اس کے بعد سعودی عرب کو اعتماد ہو کہ ان کی انویسٹمنٹ پاکستان میں سیف ہے۔ ایک بہت بڑا اعزاز ہے پاکستان کے لیے۔ اس کے علاوہ انہوں نے جب پرائم منسٹر نے جو بات کی اپنے لوگوں کے لیے جو سعودی عرب میں ہیں کہ ان کی مدد کی جائے اور انہیں اپنا لوگ اپنے سمجھا جائے، میرے دل کے بہت نزدیک ہیں، تو وہ ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ جذباتی منظر تھا اس وقت، اور کراؤن پرنس نے بھی اس کو ریسیپروکیٹ کیا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی میں آپ مجھے اپنا ایمبیسڈر سمجھا، میرے سے جو ہو سکے گا میں پاکستانیوں کی وہاں مدد کروں گا۔ یہ تمام پاکستانیوں کے لیے بہت بڑا میسج ہے کہ ایک حکومت ہے، ایک وزیر اعظم ہے جو اپنے ملک اور اپنے ملک کے لوگوں کے بارے میں سوچتا ہے اور انہی کے بارے میں بات۔ بالکل عمران اسماعیل صاحب، یہ ایک بڑا اعلان ہے، بڑی خوشخبری ہے پاکستانیوں کے لیے کہ 2100 قیدی جو رہا کیے گئے ہیں۔ اب جو وہاں پر لوگ موجود ہیں، جو وہاں پہ کام کر رہے ہیں پاکستانی، ان کے لیے بھی کیا آسانیاں ہوں گی آگے؟ دیکھیے، جو بنیادی انسانی سہولیات ہیں وہ میرا خیال ہے کہ اس کو بہتر بنانے میں بہت بڑا کردار ہوگا، اور سعودی عرب میں جو پاکستانی اس وقت موجود ہیں وہ اپنے آپ میں بہت ایک کانفیڈنس فیل کر رہے ہوں گے کہ کوئی حکومت ان کے پیچھے کھڑی ہے، کوئی وزیر اعظم ہے جو ان کی فکر کر رہا ہے، کوئی وزیر اعظم ہے جو کراؤن پرنس سے اور سعودی حکومت سے بات کرتا ہے کہ ہمارے لوگوں کا آپ خیال رکھیں۔ یہ پاکستان میں انپریسیڈنٹڈ ہے۔ اس سے پہلے کم سے کم میں نے تو نہیں دیکھا کہ کوئی وزیر اعظم اپنے لوگوں کی اتنی فکر کرے کہ وہ اور کچھ نہ بات کرے، کچھ نہ مانگے، لیکن اپنے لوگوں کی سیکیورٹی اور اپنے لوگوں کی
सहूलियात मांगे। अच्छा इमरान साहब, एक्टिव फॉरेन ऑफिस वो बहुत कलीदी किरदार अदा करता है दोनों मुल्कों के जो रिलेशन है उसके हवाले से। पाकिस्तानी इसके अलावा क्या उम्मीद रख सकते हैं कि मजीद अच्छी खबर इस दौरे पे मौजूद सऊदी वली अहद के क्या हो सकती है? और देखिए, एक बहुत बड़ी चीज ये है कि वो बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लेकर पाकिस्तान आ रहे हैं, पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार कर रहे हैं, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट पर अपने इन्वेस्टर्स को एतमाद दिला रहे हैं। $20 बिलियन की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के जो कल मुआहदे हुए हैं मुख्तलिफ वजारतों के साथ, वो बहुत बड़ी चीज है, कोई बहुत मामूली। जी इमरान साहब। इमरान इस्माइल साहब गवर्नर सिंध हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार किया गया वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से। और ऐसे में ये बड़ी पेशरफ्त हम देख रहे हैं कि 2100 से ज़ायद पाकिस्तानी जो कि मामूली नौयत के मामलात थे उनके साथ उन्हें रिहा करने का हुक्म अब सऊदी अरब की जानिब से कर दिया गया और फवाद चौधरी की जानिब से इस पर ट्वीट भी कर दिया गया है। शहर का खेज खबर से आगाह करते चलें आपको। सऊदी अरब ने वजीर आज़म इमरान खान का बड़ा मुतालबा मान लिया है। पाकिस्तानी आज़मीन हज को रिलीफ देने का ऐलान कर दिया है। वजीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी नईमुल हक ने समा से ख़ुसूसी गुफ्तगू में कहा कि आज़मीन हज की इमिग्रेशन पाकिस्तान में ही होगी। इब्तदाई तौर पर कराची से जाने वाले 29,000 आज़मीन की इमिग्रेशन होगी। लाहौर और इस्लामाबाद से मुतालिक बातचीत जारी है। इस बारे में भी बताया कि सऊदी अरब आइंदा 5 सालों में $100 अरब की सरमायाकारी कर सकता है। नए मुल्क की जानिब से मजीद क्या कहा गया आपको सुनवाते हैं। आधे घंटे की जो ड्राइव थी एयरपोर्ट से प्राइम मिनिस्टर हाउस तक, जब प्राइम मिनिस्टर खुद गाड़ी चला रहे थे, उसमें बड़ी खुलकर और बड़े दोस्ताना माहौल में और बड़ी अच्छी बातें हुई। और जो वली अहद थे उनके चेहरे की मुस्कुराहट ये बता रही थी कि उनकी और वज़ीर आज़म का एक ज़ाती ताल्लुक भी एक बहुत ही गहरा ज़ाती ताल्लुक कायम हो चुका है। और हज की फैसिलिटीज के हवाले से जो एक ज़बरदस्त सऊदी अरब ने कहा कि हम कराची से शुरू करते हैं, वहाँ 29,000 हाजियों का इमिग्रेशन वहीं पर हो जाएगा। और इसके अलावा $20 अरब जो पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी सरमायाकारी है, उन्होंने कहा कि पहले मरहले में $20 अरब की सरमायाकारी होगी। इंशाअल्लाह 5 साल में मेरा तो अंदाजा है कि $100 अरब से ज्यादा की सरमायाकारी सिर्फ सऊदी अरब से आ जाएगी अंदर 5 साल में। आज भी कम से कम 50 और 100 के दरमियान मुआहदों पर दस्तखत होंगे। जो सऊदी प्राइवेट बिजनेसमैन हैं जो पाकिस्तान में सरमायाकारी करना चाहते हैं उस हवाले से। और आज सदर साहब का खाना भी है और हम देखेंगे कि वहाँ भी इंशाल्लाह आप देखेंगे एक बड़ा, उसमें कल तो कम लोग थे, प्राइम मिनिस्टर हाउस में 100 से कम थे, मगर आज 250 के करीब लोग होंगे जो लंच में शिरकत करेंगे। इसी पर बात करने के लिए पैनल हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्जियाकार अमजद शुएब साहब। अमजद शुएब साहब, आपसे ये जानना चाहूँगी कि बहुत बड़ी खुशखबरी है, कामयाबी मिली है कि 2100 कैदी जो है पाकिस्तानी रिहा किए जा रहे हैं। दिफाई एतबार से आप क्या देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, तवक्को की जाती है कि जिस तरह इन्वेस्टमेंट मुख्तलिफ और शोबों में आपने पेट्रोकेमिकल्स में देखा, एनर्जी में, इसी तरह जॉइंट वेंचर्स या इन्वेस्टमेंट हमारे डिफेंस के शोबे में भी तवक्को की जा रही है कि ऐसी जॉइंट वेंचर्स आएंगी दफाई शोबे में जहां आप डिफेंस इक्विपमेंट बना सकें, सऊदी अरेबिया में या पाकिस्तान में। तो ये अगर इस तरह का कुछ अरेंजमेंट हो जाता है एक बड़ी सरमायाकारी के ज़रिए, आप यहाँ पे हेलीकॉप्टर्स या गन्स वगैरह या मिसाइल्स बनाने का काम शुरू करते हैं जो कि जॉइंट वेंचर के तौर पे और इन्वेस्टमेंट सऊदी अरेबिया की हो, उसमें तो एक बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी। वो इक्विपमेंट सऊदी अरेबिया खुद भी खरीदेगा, वो इक्विपमेंट जब आप मार्केट में लेके जाएंगे। हमें ज़हन में रखना चाहिए कि ये ख़ास तौर पे शहजादा ने ये कहा, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने, कि ये जो 20 अरब की सरमायाकारी है ये हमारी पहली फेज है, पहला ये कदम है और इसके बाद बहुत कुछ होगा। लेकिन ये सारा दारोमदार होगा, ये जो 20 अरब की सरमायाकारी है ये उनका जो तजर्बा अगर कामयाब रहता है, और कामयाबी हमारी कोशिश में, हमारी मेहनत में है कि ये उनका पैसा ज़ाया न जाए
ان کو سیکورٹی پوری طرح مہیا کی جائے، جہاں پہ وہ پیسہ لگا رہے ہیں وہاں سے ان کو باقاعدہ پروفٹ ملتا رہے یا وہ کمائی اپنی کریں، کیونکہ کوئی بھی ملک یا کوئی بھی شخص سرمایہ کاری اپنی آمدن کے لیے کرتا ہے، اس میں بے شک آپ کا بھی بہت بھلا ہوگا، لیکن وہ بھی اس میں سے آمدن لینا چاہیں گے، تو بڑے خلوص سے پاکستان کو اس میں ان کے سرمایہ کو استعمال کرنا چاہیے۔ تو اگر یہ ہو گیا تو پھر میرا خیال ہے کہ ڈیفنس خاص طور پہ ایسا شعبہ ہے جس میں سعودی عربیہ انٹرسٹڈ ہے، تو وہ بالکل اس شعبے میں کافی پیش رفت ہو سکتی ہے اور سرمایہ کاری بہت بڑھ سکتی ہے۔ بالکل شیف صاحب، جیسا آپ نے کہا بھی کہ 20 ارب کی سرمایہ کاری یہ ابتدا ہے، یہی بات ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے بھی کی گئی تھی۔ انبر، آپ سے جاننا چاہیں گے آپ کو کیا لگتا ہے کتنا بہترین ہوم ورک پاکستانی قیادت کی جانب سے اگر کہا جائے کیا گیا، کیونکہ 2 سے 3 اہم مدعے تھے جو کہ اٹھائے گئے تھے وزیر اعظم کی جانب سے خود سے، اس میں امیگریشن بھی شامل تھا، اور ایسے میں نعیم الحق صاحب بھی یہ خبر سنا رہے ہیں کہ امیگریشن کے معاملات بھی جو ہیں وہ کافی حد تک اس پر بھی بات آگے بڑھ چکی ہے۔ اس جیسچر کو آپ کیسا دیکھتی ہیں؟ یہ جسچر بھی موجودہ حکومت کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ اب تک جو حج سبسڈی وڈرا کی تھی حکومت نے، اس پہ خاصی تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ تو اگر امیگریشن کی آسانیاں پیدا کی جائیں گی، پاکستان میں ہی یہاں سارا معاملہ یا پروسیس ہوگا، تو یہ حکومت پہ ایک طرح سے جو تنقید ہو رہی ہے وہ بھی ہٹنے کا امکان ہے، ظاہر ہے، کیونکہ بہت حاجیوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گی کہ ہم نے آگے یہ بھی دیکھنا ہے اور یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ ولی عہد کا دورہ یہ صرف پاکستان کا نہیں، یہ ایشیا کا دورہ ہے۔ اس کے بعد وہ انڈیا بھی جائیں گے، چائنا بھی جائیں گے۔ تو میرے خیال میں ہمیں یہ بھی نظر رکھنی چاہیے کہ اس وقت انڈیا میں بھی کس قسم کی سرمایہ کاری ہوگی۔ بالکل بالکل خالد صاحب، یہ کہنا کتنا اہم ہے سعودی ولی عہد کی جانب سے کہ ایسی ہی قیادت کے ہم منتظر تھے۔ ٹرسٹ کی بات ہم نے بہت زیادہ دیکھی کہ کی جاتی رہی ہے پاکستان اور سعودی عرب کے ماضی میں تعلقات کی اگر بات کی جائے، ایسا اسٹیٹمنٹ سعودی ولی عہد کی جانب سے سامنے آ جانا یہ کتنا پازیٹیو ہوگا موجودہ حکومت کے لیے؟ خالد صاحب سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کریں گے۔ عدنان عادل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عدنان صاحب، یہی سوال آپ کے لیے کہ جس طریقے سے جو ٹرسٹ کا اظہار ہے ولی عہد کی جانب سے جو کیا گیا، اور اس میٹنگ میں یہ بھی کہا گیا کہ ایسی ہی قیادت کے منتظر تھے اور سرمایہ کاری کے حوالے سے یہ بس ابتدا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں آپ جو ٹرسٹ لیول جو ان میں ڈیولپ ہو رہا ہے پاکستان اور سعودی عرب میں، آنے والے دنوں میں ہم کیا امید رکھ سکتے ہیں، کس طرح کے معاہدے اور ہوں گے؟ جی بالکل، یہ اس کی بہت اہمیت اس اعتبار سے ہے کہ دیکھیے، اگر آپ کی جو لیڈرشپ ہے وہ ان سے جا کے پرسنل فیورز مانگے کہ ہمیں مل قائم کرنے کی اجازت دے دو، ہمیں قرضہ دے دو، ہمیں قرضہ دلوا دو اپنے بینکوں سے تاکہ ہم کوئی اسٹیل مل لگا سکیں جدہ میں، تو اس کی وہ قوم کے لیے کیا مانگ سکتی ہے؟ قوم کے لیے تو وہی آدمی کسی بادشاہ سے مانگ سکتا ہے یا کسی حکومت سے جسے اپنی کوئی ذاتی غرض نہ ہو، بلکہ وہ چاہتے ہو کہ ملک کے اندر سرمایہ کاری آئے۔ تو ان کا یہ بیان بہت اہمیت کا اس لیے حامل ہے کہ وہ عمران خان کے بارے میں یہ میسج دے رہے ہیں کہ عمران خان کی جو دیانتداری ہے اور قوم سے خلوص ہے اس سے وہ متاثر ہیں، اور وہ ایک ایسی ہی ریاست چاہتے تھے، ایک ایسی ہی لیڈرشپ چاہتے تھے تاکہ وہ اپنا جو پاکستان میں انیشیٹو ہے وہ شروع کر سکیں، سرمایہ کاری شروع کر سکیں۔ تو میرا خیال ہے عمران خان کو یہ ایک بہت بڑا کمپلیمنٹ ہے، اور عمران خان نے اس کو خود کا یہ ارن کیا ہے۔ انہوں نے اپنے کام سے پچھلے 6 مہینے میں جس طرح انہوں نے بھاگ دوڑ کی، سعودی عرب کے 2 دورے کیے، اور ایک ولی عہد محمد بن سلمان کے ساتھ ایک ذاتی تعلق قائم کیا، اور ان کی جس طرح کی باڈی لینگویج ہے اور بے تکلفی ہے، جس طرح وہ بات چیت کر رہے ہیں اور جس طرح کے آپٹکس ہم دیکھ رہے ہیں، اس سے صاف لگتا ہے کہ عمران خان اور ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان ایک ذاتی بالکل، اور عدنان صاحب یہی وجہ ہے کہ 2 بڑے تحفے ہیں جو کہ پاکستان کو ملے۔ امجد شعیب صاحب، آپ سے جاننا چاہیں گے سرمایہ کاری کو اب کیپٹلائز کرنا یہ بہت اہم ہوگا، آپ کیا سمجھتے ہیں نیکسٹ فیز پاکستانی قیادت کی جانب سے کیا ہونا چاہیے اس بھاری سرمایہ کاری اور اس اعتماد کے آنے کے بعد؟ دیکھیے، سب سے پہلے یہ میں سمجھتا ہوں کہ سرمایہ کاری آئندہ آئے گی تب اگر یہ ان کا تجربہ کامیاب ہو۔ مثال کے طور پہ یہ پروجیکٹ جو ہے اس کے لیے جو ٹائم لائنز مقرر کی جائیں اس کے اندر یہ مکمل ہو جائے۔ اب آپ دیکھیے کہ ہندوستان میں انہوں نے اسی طرح ایک بہت بڑا پیٹرو کیمیکل کمپلیکس لگانے کا طے کیا تھا 3 سال پہلے، اور اس کے لیے $40 ارب کی سرمایہ کاری تھی،
لیکن اب پتہ چل رہا ہے کہ انڈیا ابھی تک وہاں پہ اس پروجیکٹ کے لیے زمین پوری طرح نہیں لے سکا، لوگ دینا نہیں چاہ رہے، عدالتوں میں چلے گئے ہیں. تو یہ پاکستان کے لیے پلس پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے جو زمین کا ٹکڑا جہاں بنی وہاں سعودی ایمبیسڈر کو آلریڈی لے جا کے جگہ دے دی ہے، دکھا دیا ہے. تو اگر اسی طرح آپ کی چیزیں وقت پہ طے ہوتی جائیں، یہ نہ ہو کہ ان کو کوئی گیس کنیکشن چاہیے یا بجلی لینی ہے یا کچھ کرنا ہے تو ان میں مسائل پیدا ہونے شروع ہو جائیں تو وہ تو پھر تنگ آ جاتا ہے، دوسرا آدمی آئندہ پھر انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہے گا دوسرا ملک. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ یہاں پہ بالکل فیسیلیٹیٹ کیا جائے. ٹائم لائنز میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ پہلے انویسٹمنٹ کی گئی ہے، اس کے بعد قیدیوں کو رہا کیا گیا ہے، اور اب یہ ہے کہ امیگریشن کے معاملات میں آسانی پیدا کی گئی ہے عازمین حج کے لیے. اگر یہ کہا جائے کہ سعودی عرب نے پاکستان کا مان رکھ لیا ہے تو میرے خیال سے غلط نہیں ہوگا. کیا کہیں گے آپ اس میں؟ خالد عظیم صاحب، کیا آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ آپ اپنا سوال دہرائیے گا ذرا، تھوڑا سا کمیونیکیشن کا کوئی پرابلم ہے یہاں پہ. خالد عظیم صاحب، میں کہہ رہی ہوں کہ سعودی عرب کی طرف سے پہلے رہائی کی گئی ہے قیدیوں کی، اس کے بعد انویسٹمنٹ بھی کی گئی ہے، اور اب یہ ہے کہ عازمین حج کے لیے بھی آسانیاں پیدا کی گئی ہیں. اگر کہا جائے کہ پاکستان کا مان رکھ لیا گیا ہے، وزیر اعظم عمران خان کا مان رکھ لیا گیا ہے، تو میرے خیال سے غلط نہیں ہوگا. جی بالکل صحیح کہا آپ نے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ انسٹنٹلی یہ فیصلہ ہو جانا بہت بڑی بات ہے، اور یہ پاکستان کے عوام کے لیے یہ ایک خوشائند چیز ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم جو ہے اس کی بات کو وزن دیا جا رہا ہے. اور انہوں نے کل جو ایک درخواست کی تھی اس میں سے ایک بات جو ہے وہ مان لی گئی، اگرچہ کل تعداد جو ہے وہ شاید 2805 ہے، لیکن ان میں سے 2100 کی فوری رہائی کا حکم دے دیا گیا ہے. باقی کا مسئلہ جو ہے وہ بھی سالو ہو سکتا ہے، اور اگر ان کو وہاں پہ کوئی قانونی پیچیدگی ہیں تو میرے خیال میں اب معاملہ اس کی روشنی میں آگے بڑھ سکتا ہے. اس کے علاوہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ حاجیوں کو جو سہولت دینے کی بات ہے اس کو بھی مزید آگے بڑھایا جا سکتا ہے، اور شاید اسی کے اندر یہ چیز شامل ہو. یہ مذاکرات میں یا جو متعلقہ حکام ہیں ان کے ساتھ بات چیت میں یہ چیز سامنے کھل کے آ سکتی ہے کہ اس میں جو عمرہ پہ جانے والے لوگ ہیں، خاص طور پہ دوبارہ عمرے پہ جانے والے لوگ جو ہیں، ان کو کچھ فیسلٹیز کا معاملہ تھا، کچھ ممالک کو رعایت دی ہے. بالکل یہی دو اہم معاملات تھے جو کہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے سعودی ولی عہد کے آگے رکھے گئے تھے، اور ایسے میں سعودی عرب کی جانب سے اب یہ بڑی خوشخبری سنا دی گئی ہے، چاہے وہ امیگریشن کے حوالے سے ہو یا پاکستانیوں کی رہائی کا معاملہ ہو. اس پر سعودی عرب کی جانب سے اب یہ خوشخبری باضابطہ طور پر دے دی گئی ہے. ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود تھا امبر شمسی، ساتھ ہی ساتھ سینئر تجزیہ کار عدنان عادل صاحب، خالد عظیم صاحب اور دفاعی تجزیہ کار امجد شعیب صاحب. آپ تمام ہی کا بہت شکریہ. سعودی عرب نے وزیر اعظم عمران خان کے عازمین حج کی سہولت دینے کی درخواست مان لی. چیئرمین ٹریول ایجنٹ آف پاکستان نعیم اشرف کہتے ہیں اب انتظار کی اذیت سے چھٹکارا مل جائے گا. اسی پر اپڈیٹس حاصل کریں گے سما کے نمائندے اشرف خان سے. اشرف خان بتائیے گا. جی ہم بات کریں پاکستانیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے درخواست کی تھی سعودی عرب سے، جو درخواست مان لی گئی ہے. پہلے مرحلے میں کراچی سے جو 29,000 حاجی جو ہیں ان کی امیگریشن کراچی سے ہوگی، آگے ان کو جا کے دوبارہ امیگریشن نہیں کرنا پڑے گی. جو آل ٹریول ایجنٹ ایسوسیشن چیئرمین اس وقت سما کے ساتھ موجود ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بہت اچھا یہ چیز کو پوائنٹ آؤٹ کیا اور اس کو انہوں نے کروا لیا ہے. ابھی تک جو حاجی جا رہے تھے وہاں پہ ان کو 4-4, 5-5, 6-6 گھنٹے لگتے تھے امیگریشن میں، اور اب وہ نظام ختم ہو جائے گا. یہاں سے جائیں گے، اتر کے ڈومیسٹک فلائٹ کی طرح اپنا سامان لیں گے اور نکل کر سیدھا چلے جائیں گے. جی جیسے کہ سنا کہ حجاج کرام کو جو فائدہ ہوگا بہت بڑا، جو 5-6 گھنٹے کا وقت لگتا تھا سعودی عرب اترنے کے بعد، یعنی لینڈنگ ہوتی تھی ایئرپورٹ پہ تو اس پہ جو مشکلات ہوتی تھی وہ اب نہیں ہوں گی. حجاج کرام جو ہیں جیسے ڈومیسٹک میں کسی اندرون شہر جا رہے ہیں اس طریقے سے جا سکیں گے. جی بہت شکریہ آپ کا. ویلکم بیک. یہاں پر آپ کو بتائیں سعودی وزیر خارجہ کا 2 ٹوک اعلان. کہا پاکستان کو خیرات نہیں دے رہے، سرمایہ کاری کر رہے ہیں. اسی پر اپڈیٹس بھی حاصل کریں گے بیورو چیف اسلام آباد خالد عظیم صاحب سے، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتائیں کہ کیا کہا گیا ان کی جانب سے. We believe that there is great potential in Pakistan for investments and we want to be part of Pakistan's growth. So this is not charity, this is an investment. There's a benefit for both sides. And if we didn't believe in Pakistan, we wouldn't be looking at investments like this. اسی پر مزید اپڈیٹس حاصل کریں گے. خالد عظیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. خالد صاحب، مثبت خبریں، پازیٹیو جیسچرز، اب اس کے بعد فرم اور 2 ٹوک اعلان سامنے آ رہا ہے.
जी देखिए, ये भी उन्होंने जो वजाहत की है, मेरे ख्याल में इसकी इतनी ज्यादा वजाहत की शायद जरूरत भी नहीं थी कि पाकिस्तान को तो यकीनन जरूरत है इन्वेस्टमेंट की, इसलिए यहाँ पाकिस्तान में उसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। लेकिन सऊदी अरब की जानिब से ये इन्वेस्टमेंट थी और जो माहिरीन मईशत है वो इसको इन्वेस्टमेंट के तौर पे ही देख रहे हैं। और ये देखें, पाकिस्तान के लिए ज्यादा जरूरी भी जो है वो कोई इमदाद नहीं है। इमदाद तो एक आजी चीज है, आती है, उसको हम इस्तेमाल करके वो साइड पे चला जाता है। लेकिन अगर सरमायाकारी होती है तो वो किसी मंसूबे में होती है, और जो मंसूबा यहाँ लगेगा उसका हमेशा जो है वो पाकिस्तान को फायदा पहुंचेगा। पाकिस्तान की मईशत का वो हिस्सा बन जाएगी वो सरमायाकारी, और पाकिस्तान के अंदर जो है वो जो उसकी पाकिस्तान की जरूरियात है वो भी उससे पूरी होगी, और ज्यादा न सही थोड़ा बहुत उससे लोगों के लिए रोजगार के मौके भी होंगे। तो सरमायाकारी एक ज्यादा बेहतर चीज है। पाकिस्तान की जानिब से तो खुद यही नारा लगाया जा रहा है कि हमें एक बिल्कुल, और यही सरमायाकारी है जो कि सऊदी अरब और पाकिस्तान को मजीद करीब ला रही है। बेहद शुक्रिया खालिद साहब। मौसम की बात करेंगे। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह सवेरे बूंदाबांदी से मौसम हसीन और खुशगवार हो गया। ठंडी ठंडी हवाएं शहरियों का दिल लुभा गई। शहरी कहते हैं फरवरी के महीने में इससे अच्छा तोहफा क्या होगा। कराची वाले खुश हैं। घने बादलों की आमद और उनसे बरसते फुहार का जादू जो है, जो रहमत बनकर शहर पर बरसी। ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगी, सब्जा भी लहलहाने लगा। मट्टी की सोंधी सोंधी खुशबू उठी। किसी ने सुबह सवेरे हसीन मौसम में चहलकदमी की तो कोई पहुंच गया सी व्यू। मौसम बहुत अच्छा है माशाल्लाह से, एंजॉय करने वाला मौसम है। और जिस तरह पब्लिक है, जिस तरह क्राउड है, इसका मतलब है हर बंदा एंजॉय करने के लिए आज स्पेशली छुट्टी लेके सिर्फ और सिर्फ एंटरटेन करने के लिए अपने आप को निकला है। माशाल्लाह मौसम आज बहुत अच्छा है। आज हम भी एंजॉय कर रहे हैं मौसम देख के आ जाएं सीवीओ पे। ये आज का मौसम बहुत अच्छा है, बल्कि आज तो हम लोगों ने अपना ऑफिस स्किप किया। सेल्फीज के दौर चले, स्टूडेंट्स भी खिंचे चले आए। ऐसे मौसम में एंजॉयमेंट कम नहीं होती, भरपूर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम होता है। तो जनाब कराची वाले तैयारी कर लें, कल से बादल बरसने वाले हैं। महकमा मौसमियात ने मंगल और बुध को कराची में तेज बारिश की पेशगोई कर दी है। सर्दियों की बारिशें हमारे पाकिस्तान में मगरिब की तरफ से आती हैं, तो ये भी वही सिलसिला है जो मगरिब की तरफ से ईरान के रास्ते हमारे बलूचिस्तान में दाखिल हुआ, और इसमें बलूचिस्तान में भी बारिश देनी है। कुछ हिस्सा हमारी तरफ आया है तो हमें भी बारिश मिलेगी। पूरे सिंध में बारिश होगी इंशाअल्लाह। आज दिन भर सिलसिला जारी रहेगा, बादल छाए रहेंगे, बूंदाबांदी हो सकती है, लाइटें हो सकती है। कल दिन में भी इसी तरह का सिलसिला जारी रहेगा। कल शाम से और बुध तक हम अच्छी बारिश देख रहे हैं कराची में। गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है मंगल की शाम से बुध तक। जुमरात का सिलसिला ये खत्म हो जाएगा। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए सामा।